बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पिछला विलाग मैंने किया था जिसमें मैंने ये किया कि कहा था कि ऐसे जो डीपीओ हैं लिया के अली वसीम, उन्होंने एक बेवा औरत का घर खाली करा दिया। 2 घंटे में उन्होंने उसका 1 माह का किराया वापस कराया और उसका बाद में घर भी खाली कराया और चाबी उस बेवा के हवाले की। तो ये व्लॉग क्योंकि बहुत लंबा हो गया था, इसलिए मैंने जो शेख उमर साहब वाला वाक़या सुनाना था वो रह गया। तो शेख उमर साहब के वाक़ये के लिए मैं नया व्लॉग आज बना रहा हूँ। सुनिए कि शेख उमर साहब ने मुझे क्या कहा और उसके बाद मैंने एक्ट क्या किया। नाज़रीन, मैं 2001 में मेरी ट्रांसफ़र हो गई थी भावल नगर। भावलपुर से फिर मैं एडवांस क्लास कोर्स के लिए चला गया शहला। वहाँ कुछ 4 महीने हमने एडवांस कोर्स किया। मैं वापस आया तो मेरी पोस्टिंग चिश्तियाँ कर दी गई। चिश्तियाँ मेरा दिल नहीं लगा, छोटा सा वो एरिया था, शाम को लोग सारे सो जाते थे। मंडी, ये सारी मंडियाँ होती हैं जी, हासिलपुर मंडी, चिश्तियाँ मंडी और लियाकतपुर मंडी। यहाँ लोग रात गाँव से ज़्यादा लोग आते हैं, शहरों में कम रहते हैं। और मैं ज़ाहिर है बड़े शहरों का तो कराने वाला नहीं, लेकिन मेरी आदत ऐसी थी कि मुझे काम करने का शौक़ था। जहाँ क्राइम कम होता था मुझे उस थाने पे मज़ा नहीं आता था। नाज़रीन, मेरी पोस्टिंग वापस हो गई जी रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट में, और वहाँ मुझे तैनात किया गया SHO सिटी खानपुर। SHO सिटी खानपुर बहुत टफ है। बहुत से दोस्त जानते हैं कि खानपुर के लोगों को समझना बड़ा मुश्किल काम है। बड़े टफ लोग हैं, उनकी साइकी अजीब सी है। उनके साथ आपको चलना पड़ता है, उनको देख कर चलना पड़ता है। अगर आप वहाँ बहुत ज़्यादा सख्ती करते हैं तो उनका रिएक्शन उस शहर का बहुत ज़्यादा होता है, बुरा होता है। दिल में बात रखते हैं और जब भी किसी पुलिस अफसर के ख़िलाफ़ इनको थोड़ी सी बात मिलती है तो उन फिर ये रिएक्ट करते हैं और फिर वो जो पुलिस अफसर साहब हैं उन्हें अपनी जान और नौकरी बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये खानपुर के बारे में मेरी राय है। ये और बात है कि मेरी पैदाइश भी खानपुर की है। जिस वक्त मेरे वालिद साहब वहाँ एक्साइज एंड टैक्सेशन इंस्पेक्टर थे, 58-59 की मैं बात कर रहा हूँ जी। और मुझे प्यारे हैं खानपुर के लोग बहुत ज़्यादा जी। नाज़रीन, मेरी पोस्टिंग सिटी खानपुर थी और एक दिन मुझे शेख उमर साहब की कॉल आई। शेख उमर साहब भी खानपुर के रहने वाले हैं, थाने के साथ ही बिल्कुल इनका घर है, बिजनेस है इनका। ये बेसिकली सारे लोग कुछ खालों का काम भी करते थे और इनका अपना बिजनेस था। खासे अच्छी फैमिली है। और शेख उमर साहब को क्रेडिट जाता है कि शेख उमर साहब जो हैं वो ख़ुद उन्होंने CSS किया। इनके भाई शेख अमीन जो हैं वो D-Phones रहे, फिर ये इसमें बेनज़ीर इनकम प्रोग्राम में भी बड़ी सीट पे रहे और ये इनके पास जनूबी पंजाब का कोई ओहदा था। इनकी एक सिस्टर भी वो भी CSS उन्होंने किया था। अब उनकी पोस्टिंग का मुझे नहीं पता, लेकिन शेख उमर साहब का घराना पढ़ा लिखा घराना है। और इन्होंने बड़े भाई जो हैं फ़ीज़ुल्लाह खान, उनके साथ भी CSS की अटैम्प्ट की थी। बाई फीस फिर जुडिशली में चले गए और शेख साहब आ गए थे जी इसमें पुलिस डिपार्टमेंट में। नाज़रीन, एक दिन मैं थाने पे बैठा हुआ था, दोपहर का वक्त था और मुझे कॉल आती है शेख उमर साहब की, सरकारी नंबर पे मेरा जो फ़ोन है। उन्होंने कहा, यार अज़ीज़ देखें, वैसे तो मैं कम ही कहता हूँ पुलिस वालों को काम, लेकिन ये मेरा ज़ाती काम है, मेरे साथ ज़्यादती बड़ी हुई है। और मैंने कहा, सर बताएं क्या हुआ है। तो उन्होंने कहा कि जी मेरे बहनोई हैं, उनकी एक शॉप है, एक वहाँ चौक है, अब मुझे नाम नहीं आ रहा उस चौक का, खानपुर में, कि वहाँ शॉप है और उन्होंने वो शॉप अपनी किराए पे दी हुई थी एक मोटरसाइकिल मैकेनिक जो है उसको। और काफ़ी अरसे से वो मोटरसाइकिल मैकेनिक किराया भी नहीं दे रहा। और जब वो जाते हैं ना वो दुकान खाली करता है, और जब वो जाते हैं वो तनख्वाह देता है। आज वो गए हैं जी मेरे बहनोई, और उन्होंने जाके उसे थोड़ी सख्ती से बात की है और कहा है कि जी मेरा बहनोई SP है और मैं तुम्हारे ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई कराऊंगा, तुम दुकान खाली करो। तो उस शख्स ने लिटरली, शेख साहब फौत हो गए हैं, मुझे याद है कि उन्होंने लिटरली यही कहा कि अजीज़ खान, उन्होंने ये कहा, उसने नंगा होकर दिखाया फिज़िकली और कहा जो करना है कर लो मेरा, मैं ये दुकान खाली नहीं करूँगा। और मेरी बेइज्जती बड़ी है यार, हम कोलीग हैं, हम बेटी भाई हैं। तो मैंने कहा सर मुझे टाइम दें थोड़ा। दुख मुझे भी हुआ कि यार ठीक है वो दुकान खाली नहीं करता तो, लेकिन इस तरह उसे ये हरकत उस शख्स को नहीं करनी चाहिए। ना मेरे जहन में नहीं है, काफ़ी पुरानी बात है जी, 2001 की मैं आपको बात सुना रहा हूँ। तो ग़ुलाम रसूल वहाँ ASI होते थे जी, अभी वो SHO, अभी रिटायर हुआ है ग़ुलाम रसूल भट्टी। ग़ुलाम रसूल भट्टी की मैं बात कर रहा हूँ। बहुत तगड़ा पुलिस ऑफिसर, मेरे साथ उसने सर्व किया और जब वो SHO बना तो उसने बहुत ज़्यादा काम किया। और क्रिमिनल के लिए यकीन जाने वो बंदा
اس کی اتنی انفارمیشن تھی کہ وہ انہیں پکڑتا تھا اور وہ ان کو کیفر کردار تک پہنچاتا تھا. ہمیشہ وہ ایس ایچ او رہا اور افسران کی نظروں کا تارا رہا. یہ اور بات ہے کہ کچھ افسران نے اس کے ساتھ زیادتی بھی کی، جس میں حبیب تاجک، ایک ابھی وہ ایڈیشنل آئی جی ہیں یا کہاں ہیں مجھے نہیں پتا، انہوں نے اس کے ساتھ ایک زیادتی کی تھی. وہ بھی میں نے ولاگ بنانا ہے. اسے انہوں نے سب انسپیکٹر سے ہیڈ کانسٹیبل بنا دیا، اس لیے کہ اس نے ان کے ایک ناجائز حکم کی تعمیل نہیں کی. اس میں میں بھی شامل تھا. میرا تو وہ کچھ نہیں کر سکے حبیب تاجک صاحب، لیکن اس کو انہوں نے ہیڈ کانسٹیبل بنا دیا. ہاں میرے خلاف انہوں نے پھر ایک آر پی او تھے اس وقت کے، انہیں بڑی میری چغل خوری کی، وہ بھی میرے خلاف ہو گئے. اور پھر میرا ایک پھڈا ہوا، اس پہ بھی ایک ولاگ بقایا ہے، میں وہ بھی انشاءاللہ ضرور کروں گا. ابھی ہم بات کر رہے ہیں اس کی جو شیخ عمر صاحب کی تھی. ناظرین، میں نے غلام رسول بھٹی کو بھیجا اور میں نے کہا غلام رسول بھٹی، دکان بھی خالی چاہیے اور اس شخص کا علاج بھی چاہیے. اب غلام رسول بھٹی گیا جی، اس نے جا کے اسے کہا بھی خالی کرو. اس نے اسے کر دکھائی اور وہ بندہ تھوڑا کرمنل مائنڈیڈ تھا، کوئی پسٹل وسٹل بھی تھا اس کے پاس. جب تلاشی لی گئی، غلام رسول، اسے نہیں اندازہ تھا کہ پولیس آ جائے گی اتنی دیر میں. غلام رسول بھٹی نے جی سامان اٹھا کر اس کا باہر اٹھا کر اس کو باہر پھینک دیا اور اسے پکڑ لیا. پکڑ تو وہ پسٹل بھی نکل آیا. اب مجھے کال آئی اس کی کہ سر اس سے تو پسٹل بھی نکل آیا. میں نے کہا واہ واہ واہ، کمال ہو گیا، یہ تو اللہ کی طرف سے کوئی مدد ہے کہ ایسے شخص جو کہ کمینہ آدمی ہے اور اسے شرم لحاظ نہیں ہے کہ ایک شریف آدمی کو ننگا ہو کے دکھا رہا ہے. تو میں نے پھر اسے کہا لے آؤ جناب. ہم نے اس کی پھر مرمت بھی اچھی کی. وہ جو صاحب تھے دکان ہم نے فوری خالی کرا کے دے دی. اور رانا ثناء الحق اس وقت ڈی ایس پی تھے جی وہاں خانپور میں. کمال افسر جی، وہ بڑے کائنڈ میرے ساتھ، اللہ انہیں زندگی دے، ابھی ادھر ہی ہیں وہ. اور اس کے بعد میں نے پرچہ دیا جی 506B کا، اور ساتھ میں لگا 186 کے کار سرکار میں مزاحمت، جو آج کل دفعہ بہت زیادہ چل رہا ہے. اور ہم نے اسے اٹھا کے حوالات میں بند کیا. اور ریکوری ہم نے نہیں ڈالی اس وقت، اس کی ریکوری رکھ لی. اور کیونکہ پسٹل دکھایا گیا تھا 506B، مجسٹریٹ کو میں نے خود کہا، جو تھے اس وقت، انہیں ریکویسٹ کی کہ سر اس بندے نے ایسی حرکت کی ہے، اس کو سبق ضرور سکھانا چاہیے. تو میں نے پورے 14 دن اس کا ریمانڈ لیا جی. ویسے 1-2 دن ریمانڈ مشکل سے ملتا ہے، لیکن مجسٹریٹ ہمیشہ ایسی باتوں میں آپ کی ہیلپ بھی کرتے ہیں جہاں آپ صحیح ہوں، اور اس میں یہ نہ ہو کہ آپ کی طمع نفسانی ہو یا آپ نے کسی لالچ میں، کسی پیسے کے لالچ میں کچھ کیا ہو. وہ میں نے اپنے کولیگ کی عزت بچانے کے لیے اور اپنے پولیس ڈپارٹمنٹ کی عزت بچانے کے لیے کیا. 14 دن ریمانڈ کے بعد جی اس کا دماغ ٹھیک ہو گیا اور دکان خالی ہو گئی. اب اس نے پھر میرے خلاف ایک درخواست دے دی آر پی او کو. اس وقت ڈی اے جی ہوتے تھے 2001 میں، آر پی او تو میرے خیال 2005-06 میں. یہ پھر 2002 کے بعد جب آتا ہے آپ کا جو قانون آیا جی، اس میں یہ ہوا تھا، چینج ہو گیا. جو ایس ایس پی تھے وہ ڈی پی او ہو گئے اور ڈی اے جی آر پی او ہو گئے. وہ درخواست چلی گئی اور میری بدقسمتی کہ شاہ حسین صاحب ایک بڑے مشہور نام تھا جی، اب وہ وکالت کر رہے ہیں. کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ وہ ان کی وفات بھی ہو چکی ہے. تو شاہ حسین صاحب کے پاس انکوائری آ گئی. شاہ حسین بھی کمال ایماندار آدمی تھے. ویسے وہ ایماندار تھے، لیکن جب انہیں کوئی افسر ان کے گلے پہ ہاتھ رکھتا تھا تو وہ ٹھوک کے خلاف لکھ دیتے تھے. اس کا میں بھی شکار ہو چکا تھا. انہوں نے ناظرین انکوائری کی اور انکوائری میں انہوں نے میرے خلاف لکھا اور غلام رسول بھٹی کے خلاف کہ انہوں نے جناب غلط ایکٹ کیا اور ان کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے. اب وہ رپورٹ ہوتی ادھر سے پہنچ گئی جی ڈی پی او صاحب کے پاس. منظور سرور صاحب، ایک نام، اچھے افسر، میرے ساتھ ان کے اچھے تعلقات، ارائیں تھے بیسیکلی، لیکن تھوڑے کمزور تھے. انہوں نے وہ کہا جی ٹھیک ہے پرچہ دیں. اب آر پی او نے لکھا ہے، حالانکہ انہیں چاہیے تھا کہ آر پی او صاحب سے وہ بات کرتے، انہیں بتاتے یا کچھ کہتے کہ سر اس طرح ہوا ہے. میں نے شیخ صاحب کو نہیں بتائی یہ بات کہ جی شیخ صاحب دیکھیں میں نے کام کیا آپ کے لیے، آپ میری جان چھڑائیں. یہ میں نے نہیں کیا. میں نے کہا جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور وہاں سے پھر میرا ٹرانسفر بھی ہو چکا تھا. میں وہاں سے لگ گیا جی صدر رحیم یار خان. اب میں بھی نہیں تھا، پرچہ ہو گیا. تو ناظرین پھر اس کی تفتیش ہوئی. ہم کیونکہ بالکل صحیح تھے، ریمانڈ مجسٹریٹ نے دیا تھا. انہوں نے کہا جی تشدد ہوا ہے. تشدد کا کوئی میڈیکل نہیں ہوا تھا، نہ ہی انہوں نے کوئی میڈیکل کی درخواست دی تھی. تو پھر اس طرح مقدمہ جو ہے وہ خارج ہو گیا.
اور میں سرخرو ہوا جی اپنے سینئرز کے اور خاص طور پہ اپنے بھائیوں جیسے افسر شیخ عمر صاحب کے سامنے، اور اس طرح ہم نے عزت بچائی. کرنا چاہیے. میں یہ دیکھ رہا ہوں آج کر کے پولیس ملازمین ایک دوسرے کا خیال نہیں کرتے. ریٹائرڈ کا تو بالکل ہی خیال نہیں کرتے. اگر کوئی ریٹائرڈ پولیس افسر آ جائے تو اس کو تو کہیں گے لیں جی یہ پیسے لے کے آیا ہوا ہے. اپنے ذاتی کام میں بے تحاشا ایسے مقدمات ہیں جن میں میں نے سنا کہ کچھ ایسا ہوا جس میں ریٹائرڈ افسران کے خلاف وہ بھی غلط کیا گیا، ان کو سنب کیا گیا. اسی طرح ایک معراج خان سب انسپیکٹر ریٹائر ہوا ہے، اس کو بھی وہ وہاں تھانے میں مارا ہے ایس ایچ او صاحب نے. بعد میں خیر وہ معافیاں وغیرہ مانگ کے اس نے جان چھوڑائی. ہم نے پورا پریشر بلڈ کیا اپنی، وہ جو ہم نے پولیس کلب بنایا ہوا ہے، ایک یونین بنائی ہوئی ہے ریٹائرڈ پولیس ملازمین کی، اس کے ذریعے. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جتنے بھی پولیس افسران ہیں انہیں خیال کرنا چاہیے اپنے کولیگز کا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ ایک طرف قائد اعظم صاحب ہوتے ہیں، نوٹ نظر آتے ہیں، آئی فون 16 نظر آتا ہے، پریشر نظر آتا ہے، نوکری بچانی نظر آتی ہے، اور دوسری طرف بیچارہ وہ ملازم ہوتا ہے اور بس پھر 1 منٹ میں اس کا تیا پانچا کر دیا جاتا ہے. تو یہ غلط روایت ہے. ہر کوئی اپنے محکمے کے افسران اور ملازمین کا خیال کرتا ہے، تو ہمیں بھی کرنا چاہیے. جو اس وقت حاضر سروس ہیں، چاہے وہ آئی جی ہے، چاہے وہ ڈی اے جی ہے، چاہے وہ ڈی پی او ہے، چاہے وہ ایس ایچ او ہے، اور چاہے نچلا سٹاف ہے، تھوڑا لحاظ کر لیں تو بہتر ہوگا جی. بہت بہت شکریہ.